Welcome to Sobra Kasur Sur. بغداد کا جو انٹرنیشنل ایئرپورٹ تھا
اس کا نام اب ابو المہدی المحدث انٹرنیشنل کعبہ شریف اسماعیل قاآنی، انہیں 5 جنوری کو آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنئی صاحب نے ایک سپر تھاٹی کے طور پر مقرر کر دیا تھا، وہ اس کے کمانڈر کے طور پر خامنئی صاحب نے جنرل سلیمان قاسم کی جگہ مقرر کر دیا. انہوں نے جو پہلا بیان دیا ہے اسماعیل قاآنی وہ بڑا زبردست، اور آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ قاسم سلیمانی شہید سے شاید کچھ زیادہ ہی ان کا جلال ایمانی ہے اور تیور ولایت ہے. اسماعیل قاآنی کو جب خامنئی صاحب نے مقرر کیا قاسم سلیمانی کی جگہ، تو وہاں پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، مختلف ملکوں کے اس طرح کا اسٹیٹمنٹ نہیں دیا کہ جیسا اسماعیل قاآنی نے جو سلیمان قاسم کی جگہ قاسم سلیمانی کی جگہ ہوئے ہیں، اتنا بڑا اہم بیان نہیں دیا کہ ابھی تک لوگوں نے پانی کا دریا دیکھا تھا، اب لوگ آگ کا دریا دیکھا. تو آپ کریں کہ جیسے جذبات بنا میں اور سرشار ہو گئے ہیں ان شہادتوں کے بعد ایران والے بھی، عراق والے بھی، اور پھر ظاہر ہے کہ ہم ان کے چاہنے والے ہیں. جب سے شہادت ہوئی ہے کوئی دن ایسا نہیں جا رہا ہے کہ جس دن ان کی یاد میں کوئی پروگرام نہ ہو، کوئی سیمینار نہ ہو، کوئی مجلس نہ ہو. ہم ان فرقوں والے تھوڑی ہیں کہ جہاں کا مرنے والا مر جاتا ہے تو پھر یہ کہا جاتا ہے کہ مر گیا مردود جس کا فاتحہ نہ ہو. شہیدوں کی شہادت ہوئی ہے، مسلسل فاتحہ ہے، مجلسیں ہیں، ان کی یاد میں پروگرام ہو رہا ہے، ان کھانا رکھ ان کے نام پر نظر کیا جاتا ہے کہ یہ سب ان شہیدوں کو پہنچے. تو بزرگان محترم، ابو مہدی المحدث ان کے نام پر اب بغداد تھا، یعنی عراق کا جو سب سے بڑا ایئرپورٹ ہے وہ بغدادی ہے، اس کا نام اب آپ جا کے دیکھیں گے، جن لوگوں نے واٹس ایپ چیک کیا ہوگا دیکھا ہوگا، اس کا نام ہے ابو مہدی المحدث انٹرنیشنل ایئرپورٹ. یہ تو عراق کے تھے، کہاں تک رہیں گے ابو مہدی؟ کہاں تک رہے؟ نجف بھائی. عام طور سے جب کوئی مر جاتا ہے تو دعا کی جاتی ہے کہ پروردگار ان کو جنت میں بلند جگہ عطا فرمائے. ہم ابو مہدی المحدث کے لیے یہ کیا دعا کریں؟ یہ تو دفن ہی جنت میں ہے، یہ تو دفن ہی جنت میں ہے بھائی. نجف تو جنت کا ایک ٹکڑا ہے، کربلا تو نجف جنت کا ایک ٹکڑا ہے. تو جو دفن ہی ہو جنت میں، اس کے لیے یہ دعا کیا کی جائے؟ کیا کہنا ان دونوں اہم شہیدوں کا کہ ابھی تک اس ماضی قریب میں ایسے شہید نہیں گزرے کہ جن کی یاد میں پوری دنیا میں نہیں سر. میں چونکہ بہت قریب ہوں پوری دنیا سے، یعنی برصغیر سے، یورپ سے، مڈل ایسٹ سے، اور
ریلیشن شپ, تو مجھے معلوم ہے جو رپورٹ آتی ہے ہمارے واٹس ایپ پر, تو ہم کو یہ معلوم ہے کہ پوری دنیا میں ان کی جان میں ریلیشن ہو رہی ہے. اور خدا کی قسم ہماری نگاہ کی حد ہی کیا ہے. میں قاسم سلیمانی کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے آپ کی سبحان اللہ اور واہ واہ اور ماشاء اللہ کو شامل کر کے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری نگاہیں کتنی دور تک دیکھ سکتی ہیں, آسمان کی نگاہوں نے بھی اب تک سوائے قاسم سلیمانی کے کوئی ایسا جنازہ نہیں دیکھا جس کا طواف قاسمین میں بھی ہو, ساگر میں بھی ہو, قاسم سلیمانی کے اخلاص اور خدمات کی جزا ہے کہ سامرا میں بھی دوا, قاسمین میں بھی دوا, نجف اشرف میں بھی دوا, کربلا محلہ کے روزے امام حسین کا بھی دوا, جناب عباس کے بھی روزے کا دوا, پھر ایران جا کے مشہد مقدس کا دوا, اور پھر مشہد مقدس کے بعد معصوم قم کے روزے کا دوا, تب جا کے یہ میت کرمان قاسم سلیمانی کی. اور اب تک کوئی ایسا جنازہ آسمان کی نگاہوں نے نہیں دیکھا کہ جو 13 کلومیٹر تک جا رہا ہو. یہ قاسم سلیمانی کے جنازے کی خصوصیت کہ 70 لاکھ لوگ جنازے میں شریک تھے. خامنئی صاحب کے, خمینی صاحب کے جنازے کا بھی ریکارڈ ٹوٹ گیا, 13 کلومیٹر تک جنازے کا مسلسل سلسلہ تھا. اسے کہتے ہیں شہید قاسم سلیمانی. خدا کی قسم, ایک خطیب نے بڑی اچھی بات کہی قاسم سلیمانی کے لیے, اور آپ بھی انشاءاللہ سرشار ہو جائیں گے کہ دشمن اور باطل سمجھ نہیں پایا کہ میں ان کو شہید کر کے خود اپنا نقصان کر رہا ہوں. خطیب کا جملہ سن, انہوں نے یہ کہا کہ قاسم سلیمانی کی مثال ایک عطر کی شیشی کی طرح تھی جسے صرف ایران سونگتا تھا کبھی کبھی. تو مختلف ممالک کے لوگوں نے
یہ تجزیہ کیا اور یہ نتیجہ دیا کہ یہ موصل میں، تکریت میں، شام میں اور عین الاسد میں اور بغداد تک کے قریب یہ داعش والے اتنا حاوی ہو گئے ہیں، قابض ہو گئے ہیں کہ اگر بڑی بڑی طاقتیں بھی مل کے انہیں بھگانا چاہیں، مٹانا چاہیں تو کم سے کم 30 سال لگے گا۔ سنا ہوگا، یعنی یہ میڈیا کی رپورٹ ہے، 30 سال لگے گا داعش کو ختم ہونے میں، مگر سلام ہو ہمارا قاسم سلیمانی کو کہ سیستانی کے فتوے نے اور قاسم سلیمانی کی حکمت نے 3 سال میں عراق سے داعش کا خاتمہ۔ جو اندازہ بڑی طاقتوں کو 30 سال تک کر رہا ہے، وہ 30 سال 3 سال میں مکمل ہو گئے۔ اب آپ سمجھیں کہ قاسم سلیمانی کتنے بڑے دماغ کے تھے، ہمارے ہندوستان سے بھی ان کا بڑا رابطہ تھا، مخلص تھے ہمارے ہندوستان کے لیے۔ یہ تو بعد چینل والوں نے لکھ دیا کہ آتنکوادی مر گیا رات میں، ان کی نہ سمجھی تھی، بعد میں جب ان کو سمجھایا گیا تو سمجھ میں آ گیا کہ بھائی قاسم سلیمانی جو ہے وہ اہل بیت کے چاہنے والے تھے، علی کے چاہنے والے تھے، حسین کے چاہنے والے تھے۔ علی و حسین کا چاہنے والا کبھی دہشت گرد نہیں ہوتا۔ ہماری تاریخ تو مظلوموں کی تاریخ ہے، شہیدوں کی تاریخ ہے، دہشت گردوں کی تاریخ نہیں ہے۔ تو یہ قاسم سلیمانی نے ہمیشہ ایک خلوص کا مظاہرہ کیا حکومت ہند سے، چنانچہ موصل میں جب داعش والوں نے 41 ہندوستانی نرسوں کو یرغمال بنا لیا تھا اور وہ کسی طرح چھوڑنے کو تیار نہیں تھے، تو قاسم سلیمانی شہید نے مداخلت کر کے حکومت ہند کو وہ 40 نرسیں رہا کر کے سونپ دی تھی۔ اتنا بڑا محسن ہے ہمارے ملک کا اور ہمارے ملک کو احسان مند ہونا چاہیے، ورنہ داعش والوں کے لیے 40 نرسوں کو تہ تیغ کر دینا کوئی بڑی بات تھوڑی تھی۔ مگر بہرحال اپنی حکمت سے، اپنے اثرات سے انہوں نے بچایا۔ ایک ذرا سلوات سے سارا دے بر محمد والا، قاسم سلیمانی 11 مارچ 1957 کو پیدا ہوئے تھے اور اس وقت ان کی عمر 63 سال تھی۔ میں نے حساب لگایا تھا اس وقت ان کی عمر 63 سال۔ قاسم سلیمانی کی عمر مبارک 63 سال تھی، رسول اللہ کی عمر کتنی تھی؟ 63 سال۔ حضرت علی کی عمر کتنی تھی شہادت کے بعد؟ 63 سال۔ کوئی رہا ہوگا ایمان کا ہے منصور کہ ان کو وہی عمر مبارک ملی جو عمر مبارک رسول اللہ کو ملی حضرت علی۔ تو یہ بھی ایک شرف ہے، یہ بھی ایک شان ہے ان شہیدوں کی کہ جن کی یاد میں آپ اس وقت موجود ہیں۔ اور ظاہر ہے کہ ٹھنڈک بھی ہے، وقت بھی زیادہ ہے، مگر ان کے نام پر ذکر حسین ہو رہا ہے، ذکر حسین کا اس وقت اس ٹھنڈک میں ہونا اور اتنا بڑا مجمع ہونا اس بات کی بھی دلیل ہے کہ ذکر حسین کسی موسم اور فصل سے متاثر نہیں ہوتا۔ جو ہر موسم اور ہر فصل اور ہر وقت اپنی آب و تاب کو دکھاتا رہے اسے ذکر حسین۔ اس لیے محترم تو شہید کی یاد میں یہ مجلس ہے اور یہ عرض کروں آپ کی خدمت میں کہ جو لوگ جہنم میں جائیں گے انہیں یہ خواہش ہوگی، وہ خدا سے کہیں گے، وہ اپنے دل میں یہ ارادہ رکھیں گے کہ پروردگار ہمیں ایک مرتبہ بھیج دے دنیا میں تاکہ اب ہم اچھے اچھے اعمال کریں تاکہ جہنم سے چھٹکارا مل جائے۔ لیکن جنت والے جب جنت میں جائیں گے تو وہ شہیدوں کی عظمت دیکھیں گے،
جنت میں شہیدوں کا مرتبہ دیکھیں گے, جنت میں شہیدوں کی شان دیکھیں گے. تو ہیں تو جنت میں, مگر جنت میں رہ کے بھی خواہش ہوگی کہ پروردگار ہمیں دنیا میں بھیجے تاکہ ہم درجہ شہادت پر فائز ہوں اور ہمیں بھی وہی رتبہ ملے جو ان کا ہے, جو شہید کا ہے. تو شہید کی شان کا کیا کہنا. دنیا میں کچھ الفاظ بڑے محترم ہوتے ہیں, جیسے امام, جیسے نبی, جیسے خلیفہ, اسی طرح ایک لفظ ہے لفظ شہید, جو ہر قوم میں, ہر مذہب میں, ہر دھرم میں محترم ہے. شہید کا لفظ یہ نہیں کہ صرف شیعہ حیدر کرار یا ہماری قوم میں محترم ہے, ہمارے ہندو بھائیوں میں بھی یہ لفظ محترم ہے, عیسائیوں میں بھی یہ لفظ محترم ہے, یہودیوں میں بھی یہ لفظ محترم ہے شہید. لیکن ہمارے مذہب حقانی, مذہب اہل بیت میں جو شہید کے خصوصیات ہیں وہ یوں ہے کہ قبر میں شہید سے سوالات نہیں ہوں گے. مسجد نبوی ہے اور صحابہ کرام سے مسجد چھلک رہی ہے, اور رسول اللہ نے عظمت شہید بیان کرتے ہوئے کہا کہ قبر میں شہید سے وہ سوالات نہیں ہوں گے جو اور مرنے والوں سے قبر میں ہوتے ہیں. تمہاری کتاب کون, ہم سے پوچھا جائے گا, آپ سے پوچھا جائے گا, شہید سے نہیں پوچھا جائے گا. تمہارا اللہ شہید سے نہیں پوچھا جائے گا, ہم سے پوچھا جائے گا, آپ سے پوچھا جائے گا. تمہارے امام کتنے اور کون, شہید سے نہیں پوچھا جائے گا. تمہارا قبلہ کیا, شہید سے نہیں پوچھا جائے گا. تمہاری کتاب کا نام کیا, شہید سے نہیں پوچھا جائے گا. تو رسول نے فرمایا کہ قبر میں شہید سے سوالات نہیں ہوں گے, منکر و نکیر کی مجال نہیں ہوگی کہ وہ قبر میں شہیدوں سے سوالات کرے. تو رسول اللہ سے ایک صحابی کھڑا ہو کے کہتا ہے, یا رسول اللہ یہ شہیدوں سے قبر کے سوالات کیوں نہیں ہوں گے؟ تو رسول نے کہا, بھائی شہید سے وہ سوالات کیسے ہو, ارے شہید نے انہی عقائد اور احکام کو بچانے کے لیے تو جان ہی دے دی ہے جس کا سوال ہوتا ہے. اس لیے قبر میں شہید سے سوالات نہیں ہوں. دانشوروں نے شہید کی مثال شمع سے دی, چراغ شمع, جس طرح شمع خود جل جل کے تو ختم ہو جاتی ہے مگر اندھیروں کو ختم کر کے روشنی عطا کرتی ہے, بہت اسی طرح شہید بھی ہوتا ہے. بظاہر تو وہ اپنی زندگی کا خاتمہ کر دیتا ہے شہید ہو کے, مگر باطل کے اور کفر کے اندھیروں کو مٹا کے حق کا اور ہدایت کا نور پھیلا دیتا ہے. یہ ہے شہید کی شان. نماز کب پڑھیں گے؟ جب زندہ ہوں گے. روزہ کب رکھیں گے؟ جب زندہ ہوں. حج کب کریں گے؟ زندہ ہوں. مر جانے والا کبھی نماز پڑھ سکتا ہے؟ نہیں. نماز زندگی کے ساتھ, زندگی ہے تو نماز پڑھیں گے, زندگی ہے تو روزہ رکھیں گے, زندگی ہے تو حج کریں گے, زندگی ہے تو زکات دیں گے. تنہا شہادت وہ عبادت ہے جو جان دینے کے بعد بجا لائی جاتی. جب جان دیں گے تب شہادت کی عبادت ملے گی. تو یہ بہت بڑا شرف ہے شہادت, بہت بڑی عزت. درجہ شہادت ہر ایک کو نہیں ملتا. بحمد اللہ ہماری قوم, ہمارا مذہب ایک ایسا قابل فخر مذہب ہے کہ جو مذہب شہیدوں سے بھرا ہوتا ہے جس طرح ہمارے یہاں, صرف ہمارے یہاں کوئی رضی اللہ نہیں ہے, سب علیہ السلام. ایک فرق ہمارے مذہب کا ہے کہ ہمارے یہاں اللہ کا شکر ہے کہ سب علیہ السلام ہے, کوئی رضی اللہ نہیں ہے. حالانکہ ایک بہت بڑے بزرگ اہل سنت عالم سے جو انہوں نے حالات صحابہ میں کتاب لکھی,
یعنی نام لے لو فخر الدین رازی، انہوں نے کتاب لکھی حالات صحابہ پر، تو ہر صحابی کا نام لکھا اور سب کے نام کے ساتھ رضی اللہ رضی اللہ رضی اللہ رضی اللہ لکھا، مگر علی کے نام کے ساتھ کرم اللہ وجہ لکھا، رضی اللہ نہیں لکھا. تو ان کے استاد جو کئی عدد کی تعداد میں تھے، کہا سرکار آپ نے ہر صحابی کے نام کے ساتھ رضی اللہ لکھا، علی پر رضی اللہ کیوں نہیں لکھا؟ تو انہوں نے کہا علی کی زندگی میں کوئی گناہ تو بتا کہ رضی اللہ لکھنے کے بعد بھائی رضی اللہ کا میننگ اور مفہوم یہ ہے کہ کوئی غلطی ہو گئی، کوئی خطا ہو گئی تو اللہ سے دعا کی جا رہی ہے پروردگار ان سے راضی ہو جائے، ان سے راضی ہو جائے. علی کی زندگی میں کوئی گناہ نہیں ہوا. شہید محسن نقوی نے یہ کہا کہ مقام برگ یہی ہے کہ پھول راضی ہو. مڑ بنا ہے کہ نہیں بھائی؟ سبھی کو مڑ بنا ہے. ہو سکتا ہے کہ میں نے کبھی پیش کی ہو، مگر محسن نقوی کے اشعار اور قطاع ایسے ہیں جو کبھی باسی نہیں ہوتے. اس صدی کے سب سے عظیم اور بڑے شاعر کو شہید محسن نقوی کہتے ہیں، جو محبت علی کے جرم میں لاہور کی ایک گلی میں داعش جیسے لوگوں کی زد میں آ کے شہید کر دیا گیا. اس نے یہ کہا کہ مقام برگ یہی ہے کہ پھول راضی ہو. وہ خوش نصیب ہے جس سے رسول راضی ہو، وہ خوش نصیب ہے جس سے رسول راضی ہو. ایام فاطمیہ آ رہا ہے نا، مذاہب فاطمیہ کا موسم آ رہا ہے، تو اب آخری مصرع بڑے جذبات ولا کے ساتھ سنیے گا. مقام برگ یہی ہے کہ پھول راضی ہو، وہ خوش نصیب ہے جس سے رسول راضی ہو، جسے جسے تو کہے مان لو رضی اللہ، جسے جسے تو کہے مان لو رضی اللہ، مگر یہ شرط ہے پہلے بطول راضی ہو. پیشین گوئی کریں اور وہ خوش ہو گئے جملہ.
سعید شہیدی حیدرآبادی کے شاگرد کہتے ہیں، ہمت اگر کسی میں تو میسم سے چھین، شاگرد کرنا جانتے ہیں نا وفا حیدرآبادی، ہمت اگر کسی میں تو میسم سے چھین لے، یہ عشق اہل بیت ہے باغ فدک نہیں، یہ عشق اہل بیت ہے۔ ایک شہید میسم میں تم مار، دوسرے شہید عبداللہ ابن عفیف ہیں جو نابینا تھے اور بیٹی کے ساتھ ابن زیاد کے دربار میں گئے تھے اور ابن زیاد کے منہ پر لعنت کی تھی۔ جو شہید ہونے والا ہوتا ہے وہ پہلے اپنا حوصلہ دکھاتا ہے تب شہید ہوتا ہے، وہ پہلے اپنی ایمانی طاقت کا مظاہرہ کرتا ہے تب شہید ہوتا ہے، چپکے سے نہیں شہید ہوتا، خاموشی سے نہیں شہید ہوتا، بے باکی سے شہید ہوتا ہے۔ عبداللہ ابن عفیف لعنت ہو تجھ پر، تانتا دے کہ تو نے ذریت رسول کو قید کیا، تو خیر وہ چھلا گیا، کہا وہ اور نبی کے بوڑھے اور پوسٹ صحابی، اگر تو نبی کا صحابی نہ ہوتا تو بھی اسی بھرے ہوئے دربار میں تیرا قتل کرا دیتا۔ کہا قتل کرا دے، وہ تو ہمارے لیے شرف ہے، ہمارے لیے معراج ہے، وہ ہمارا درہ امتیاز ہے، وہ علی کے چاہنے والوں کے لیے تمغہ ہے، وہ ایک بہت بڑا احساس ہے۔ یہ سن کے کہتا ہے ابن زیاد، میں نے یہ سنا ہے، عبداللہ ابن عفیف 90 برس کے بوڑھے ہیں، میں نے یہ سنا ہے کہ قرآن کی آیت میں بھی ہے کہ اللہ جب کسی سے کوئی نعمت لیتا ہے تو اس جیسی یا اس سے بہتر نعمت دیتا ہے، تو تم تو دونوں آنکھوں سے اندھے ہو، اس کے عوض تمہیں اللہ نے کیا نعمت دی ہے؟ عبداللہ ابن عفیف سنبھالا، سینہ تانا اور ٹپڑ کے کہا، او حرام زادہ ابن زیاد، اس سے بڑی بھی کوئی نعمت ہو سکتی ہے؟ کہ اس وقت میں تجھ جیسا منحوس دیکھ نہیں رہا، یہ ابن زیاد ہوتا سعید ابن جبیر جیسا شہید، حجاج بن یوسف کا سامنا ہے، مکالمہ ہو رہا ہے، گفتگو ہو رہی ہے، سعید ابن جبیر سے کہتا ہے حجاج بن یوسف ثقفی، تمہیں معلوم ہے سعید میرے پاس محبت اہل بیت اور عشق علی کی سزا قتل ہے۔ کہا تو اس میں کیا، تو قتل کر کے جہنم میں چلا جائے گا، میں شہید ہو کے جنت میں جاؤں گا؟ کہا اچھا کچھ بات بتاؤ، بڑی طویل گفتگو ہے لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ میں ایک گھنٹے مجلس ختم کروں، یہ بتاؤ سعید بن جبیر کہ تمہارا، دیکھیں پھنسانے کوشش کر رہا ہے، بڑا ہوا دربار اللہ کو کمجمہ، تمہارا کچھ خلفاء کے نام لیے، اور وہ خلفاء زیادہ نہیں تھے، 3 تھے ہے نا، وہ نام لیے اور کہا پہلے یہ بتاؤ کہ تمہارا ان کے بارے میں کیا نظریہ ہے، کیا خیال ہے ان کے بارے میں، تمہارا کیا خیال ہے؟ خدا کی قسم کوئی اور ہوتا تو پھنس جاتا، مگر علی کا چاہنے والا سمجھدار ہوتا ہے، زیرک ہوتا ہے، ذہین ہوتا ہے، جیسے ہی پوچھا ہے نا حجاج نے کہ خلفائے ثلاثہ کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے، مسکرا کے کہا میرا وہی خیال ہے جو رسول اللہ کا تھا۔ کیا جواب ہے؟ سلام کرو اس کے تب، کہا تو تمہیں تو قتل ہونا ہے، قتل ہونا ہے،
کیسے قتل کروں؟ سعید ابن جبیر حجاج کہہ رہا ہے کیا ہدایت ہے قتل؟ فرماتے ہیں اگر دھیمی آواز میں نہ کہوں تو اس جواب کی معراج کانتی پر آپ کو بولنا ہے، میرے لیے بھی سعید ابن جبیر کی روح کی شادمانی کے لیے، جیسے ہی کہا حجاج نے کہ میں تمہیں کیسے قتل کروں تو سعید ابن جبیر نے کہا اور ظالم قیامت میں میرے ہاتھوں تو جس طرح قتل ہونا چاہے آج مجھے اس طرح قتل ہو۔ اور بتا دیا تو اس گانے کو سعید ابن جبیر عبداللہ ابن ابی میسر تمبار جناب تمبر، یہ شہیدوں کی فہرست ہے۔ کربلا کے حوالے سے ہمارے 72 شہید، کربلا سے پہلے بھی ایک کربلا ہے جس میں حانی بن عروہ شہید ہوئی، مسلم بن عقیل شہید ہوئی اور دیگر افراد شہید ہوئے، اور پھر کربلا کے بعد بھی شہادتوں کا سلسلہ ہے جو آج تک چلا رہا ہے۔ اسی لیے تو شہید محسن نقوی نے کہا تھا کہ یہ کس نے ہم سے لہو کا خراج پھر مانگا، جو سمجھے وہ بولے جو نہ سمجھے وہ دعا دے، یہ کس نے ہم سے لہو کا خراج پھر مانگا، ابھی تو سوئے تھے مقتل کو سرخرو کر کے، ہم سے کس نے لہو کا خراج پھر مانگا۔ کیا کہتا بھائی شہید اسے نقوی شہر بہت پسند پڑھتا ہوں میں، تو شہید نقوی نے شہید کے تعلق سے یہ کہا ہے کہ شہید کو کوئی تباہ نہیں سکتا، شہید کو کوئی گرا نہیں سکتا، شہید کو کوئی پست نہیں کر سکتا۔ کربلا دنیا میں سب سے بڑا شہید کون ہے؟ حسین شہید اعظم۔ اس شہید اعظم کے لیے شہید مسلم نبی کا شعر سن لیں، وہ یہ کہتے ہیں ان کے اشعار میں یہ ہے، شہید کبھی پست نہیں کیا جا سکتا، جھکایا نہیں جا سکتا، دبایا نہیں جا سکتا، بھلایا نہیں جا سکتا، فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ شہید کے لیے بلندی ہے، ارتقا ہے، معراج ہے، پرواز ہے۔ اور اسی نظریے سے ایک شعر سن لیں جو حسین ابن علی کی بارگاہ میں ان کا شعر ہے، اور میں یہ شعر جب پڑھتا ہوں تو خود ہی بہت مشق میں آتا ہوں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جھکانا چاہا تھا جس سر کو شاد ہوا، جھکانا چاہا تھا جس سر کو شان وعدوں نے، شکست یہ ہے کہ اس سر کو خود اٹھا کے چلے۔ تو ایک حدیث سنیے نا، یا علی لہمک لہمی،
یہ نہیں تیرا گوشت میرا گوشت. اسی حدیث کو سامنے رکھ کے دو مصرے گئے ایک شیر قاضی نور اللہ چودھری میں. وہ کہتے ہیں بھائی پہنچ جائے ہر ایک آدمی تک تو میری میرا آنا سوارت ہو جائے. وہ کہتے ہیں کہ گر لہم کا لہمی یہ حدیث نبوی ہے. گر لہم کا لہمی یہ حدیث نبوی ہے. بے سننے آنا نام علی بے ادبی ہے. جب علی کا گوشت رسول کا گوشت ہے, رسول کا گوشت علی کا گوشت ہے, تو جس طرح محمد عربی مستحق درود و سلام و صلوات ہے اسی طرح علی بھی. یہ ہمارے ہندوستان کا شہید ہے, شہید شہید شانی سے لگ رہے ہیں. ہم محرم کا چاند نمودار ہوتے ہی دو مہینے آٹھ دن شہیدوں کی یاد مناتے ہیں. پھر اس کے ماں سوا ہمارا آخری امام تو غیب کے پردے میں ہے, اور ان کی غیر موجودگی میں یعنی غیب کے میں رہتے ہوئے جو ان کے نائبین ہیں جنہیں ہم مراجع کہتے ہیں وہ دین کے خدمات انجام دے رہے ہیں. چونکہ مبارک پور میں جاتا آتا رہتا ہوں زیادہ, ہر جگہ زیادہ رہتا ہے اسی یہاں الحمدللہ مصروفیت شاید آپ کی اچھی دعائیں کہ بہت بزی لائف ہے خطابت کے لحاظ سے ہندوستان میں بھی ہندوستان باہر بھی. تو اب میں آپ کی محبت سے خود اپنے دل کو کبھی خالی نہیں کرتا. تو ایک دفعہ سلوات پڑھیں تو میں اس بات کو گزارش کروں بر محمد اللہ علیہ وسلم. شہید سالی سے لے رہے ہیں اور پھر اس کے بعد ہمارا ہر امام شہید ہے سوائے وہ بھی جو غیب کا ساکن ہے. ان کی خیر پردے میں رہتے ہوئے ان کے جو مراجع ہیں ہمارے ان کو نائبین کہا جاتا ہے وہ دین کے خدمات انجام دے رہے ہیں. میں نے شاید کبھی کہا تھا یاد ہوگا آپ کو, پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر ان مراجع کو جنہیں نائب امام اور مرجع تقلید کہا جاتا ہے ان کی خدمات سے خود غیب کا ہمارا ساکن امام مطمئن نہ رہتا تو ان پہ واجب ہو جاتا کہ غیب کا پردہ الٹ کے آئے اور ہدایت کی ذمہ داریاں اپنے ہاتھ میں لیں. بھیا میں نے کیا کہہ دیا ہے؟ ہمارے امام کا غیب کے پردے میں رہنا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ مراجع کے خدمات سے مطمئن ہے. تو بھائی باقی گیارہ امام جو ہیں ہم ان کا یوم شہادت مناتے ہیں. ابھی میں نے بہت سارے نام لیے شہیدوں کے, اب بار بار نام تھوڑی لینا, اتنا سننا ہے کہ ہمارا دامن شہیدوں سے بھرا ہوا ہے. ہماری دیکھا دیکھی وہ لوگ جن کے یہاں کوئی شہید نہیں تھا اور ناپتک ہوا انہوں نے کچھ لوگوں کی ہلاکتوں کھینچ تان کے اب شہادت ثابت کرنے کی کوشش کی ہے, اور اس کوشش میں بڑے بڑے پوسٹر نکال کر بی بی کا ام المومنین کا یوم شہادت بھی کہیں کہیں منایا جانے لگا ہے. بھائی چونکہ تو ہم شہیدوں کی یاد ہی مناتے ہیں تو اگر 1400 برس پہلے کی ہلاکت اب تحقیق سے آپ کے نزدیک شہادت ثابت ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن اتنی گزارش ضرور ہے کہ جس شان سے جتنا بے جھجک ہو کے جتنا سر بلند ہو جتنا فخر کے ساتھ جتنی شان کے ساتھ ہم اپنے شہیدوں کا ڈنکے کی چوٹ پر یاد منانے کا پروگرام کرتے ہیں اسی طرح آپ کو بھی چاہیے کہ اگر بی بی کی شہادت اب شہادت ثابت ہو چکی ہے تو آپ اسی شان سے اسی شرط سے ان کا یوم شہادت منائے ان کا ذکر شہادت منائے جس طرح ہم کرتے ہیں. ہم جب اپنے پہلے اعلان کا
خان کو شہید ہوا. قاتل کا نام عبدالرحمان، قاتل کے باپ کا نام ملجم، تب ہو گئے نجف اشرف. ہم نے جو اپنے دوسرے امام کا یوم شہادت منایا تو ہم نے کہا ہمارے دوسرے امام کی تاریخ شہادت 28 صفر ہے. ہمارے دوسرے امام کو آیا تو تھا شام سے زہر، مگر 14 میں زہر نہیں آیا. اس کے باپ کا نام اشعث تھا، جنت البقیع میں دفن ہے. ہم نے جو اپنے تیسرے امام کا یوم شہادت منایا تو ہم نے بتایا ہمارا تیسرا امام 10 محرم کو شہید ہوا، قاتل کا نام شمر ہے جو ضلع چوشن ہے، اور دفن ہوئے کربلا مولا میں. ہم نے جب اپنے چوتھے امام کا یوم شہادت منایا تو ہم نے کہا تاریخ شہادت 25 محرم ہے، قاتل کا نام ولید ہے، ولید کے باپ کا نام عبد الملک ہے، دفن ہوئے ہیں جنت البقیع میں. اسی طرح ہم جب اپنے پانچویں امام کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں کہ تاریخ شہادت 7 صفر ہے، قاتل کا نام ہشام ہے، اس کے باپ کا نام عبد الملک ہے، ہمارا چوتھا امام دفن ہے جنت البقیع میں. اسی طرح ہم جب چھٹے امام شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں ہمارا چھٹا امام شہید ہوا ہے 15 شوال کو، قاتل کا نام منصور ہے جو توارقی تھا، اور ہمارا چھٹا امام دفن ہے جنت البقیع میں. اسی طرح ہم جب اپنے ساتویں امام کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں کہ تاریخ شہادت 25 رجب ہے، قاتل کا نام ہارون ہے، ہمارا ساتواں امام دفن ہے کاظمین میں. اسی طرح 17 صفر یا 23 ذی قعدہ کو جب ہم اپنے 8ویں امام کا یوم شہادت مناتے ہیں تو دونوں تاریخیں بتاتے ہیں، قاتل کا نام مامون رشید جو عباسی خلیفہ ہے، ہمارا 8واں امام دفن ہے مشہد مقدس میں. اسی طرح ہم جب اپنے 9ویں امام کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں 9ویں امام کی تاریخ شہادت 29 ذی قعدہ ہے، قاتل کا نام متوکل ہے، ہمارا 9واں امام دفن ہے کاظمین میں. اسی طرح ہم جب اپنے 10ویں امام کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں ہمارا 10واں امام شہید ہوا ہے 3 رجب کو، ہمارے 10ویں امام کے قاتل کا نام معتصم اللہ ہے، ہمارا 10واں امام دفن ہے سامرہ میں. اسی طرح ہم جب اپنے 11ویں امام کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں ہمارے 11ویں امام کی تاریخ شہادت 8 ربیع الاول ہے، قاتل کا نام معتمد ہے جو عباسی خلیفہ ہے، ہمارا 11ویں امام دفن ہے سامرہ میں. غرض کی ہم جب اپنے شہیدوں کا یوم شہادت مناتے ہیں یا ذکر شہادت کرتے ہیں تو قاتل کا نام بھی بتاتے ہیں، قاتل کا باپ کا نام بھی بتاتے ہیں، کہاں دفن ہے یہ بھی بتاتے ہیں، کون سی تاریخ شہادت ہوئی یہ بھی بتاتے ہیں. اے محترم مسلمان بھائیوں، ہمیں ذکر شہادت پر، ام المومنین کا یوم شہادت منانے پر کوئی اعتراض نہیں ہے، خوشی سے مناؤ، مگر اتنی بات بتا دو کہ ہماری طرح مناؤ نا، ہماری طرح مناؤ. آپ بی بی کا یوم شہادت مناؤ، مگر یہ بھی تو بتاؤ قاتل کا نام کیا تھا، قاتل کے باپ کا نام کیا تھا، تاریخ شہادت کیا تھی، دعوت دینے والا کون تھا، دھکیلنے والا کون تھا، گواہ کھولنے والا کون تھا، بند کرنے والا کون تھا. ہمارے دوست ہیں ڈاکٹر سخاوت صاحب، جاتے ہیں تو مدینہ میں جنت البقیع کے دروازے پر کھڑے تھے، انہوں نے مجھ سے بتایا کہ ہم سے ایک مسلمان بھائی کہا کہ اس جنت البقیع میں ہماری ام المومنین کی قبر کہاں، ذرا ہم بھی زیارت کر لیں. تو مسکرائے، انہوں نے اس مسلمان بھائی کو جواب دیا، بھیا وہ دفن ہی کہاں ہوئی تھی کہ آپ قبر ڈھونڈنے آ گئے، وہ دفن ہی کہاں ہوئی تھی کہ جو آپ اپنی قبر ڈھونڈنے آ گئے. ان کا تو واقعہ جو ہے وہ یہی ہے، گلا کھودا گیا تھا، چونا ڈالا گیا تھا، دعوت دی گئی تھی کنویں کے قریب، اور گڑھے کے قریب آئی، ایک شخص نے ڈھکیل دیا اور بند کر دیا گیا.
یہ کون ہے؟ یہ وہی ہے کہ جنہوں نے امام اصغر کی جنازے کو تیر برسوایا تھا. جعفر مصطفیٰ وادی کا ایک شعر سنے اور اس میں مجھے کہنا بھی نہیں کہ آپ بہت سبحان اللہ کہیں گے, اس لیے کہ شعر ہی ایسا ہے کہ جو خاموش طبیعت کے ہیں ان کے بھی لب کھلتے ہیں. عجیب شعر کہہ دیا جعفر مصطفیٰ وادی مرحوم نے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جس نے روکی تھی سر راہ حسن کی میت, جس نے روکی تھی سر راہ حسن کی میت, قبر خود اس کو زمانے میں میسر نہ ہوئی. کسی کا صرف تڑپتا ہوا لاشا دیکھ کے شہید نہ کہہ بیٹھو, کسی یورش میں مارے جانے والے کو شہید نہ کہہ بیٹھو, کسی جلغار میں مارے جانے والے کو شہید نہ کہہ بیٹھو. خون بہنے کا نام شہادت نہیں, لاشا تڑپنے کا نام شہادت نہیں, میدان جنگ میں مر جانا صرف شہادت نہیں. اللہ نے بڑی اہم شرط رکھی ہے سورہ آل عمران قرآن مجید کا تیسرا سورہ آیت نمبر 169, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, جو قتل ہو اللہ کی سبیل میں اس کے لیے نہ سوچنا ہوا تب کہ وہ مردہ, بل یوم, بلکہ وہ زندہ, اِنَّ رَبَّكَ يُرْزُقُ, اور اپنے پروردگار کی طرف سے رزق پاتا ہے. زندہ ہے تبھی تو رزق پاتا ہے. فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ, ان شہیدوں کو اللہ کے فضل سے جو ملتا ہے اسے پا کر وہ خوش ہوتے ہیں. مگر سبیل میں قتل ہونا ضروری ہے. اگر سبیل میں نہ قتل ہوا تو لاکھ لاشا تڑپتا رہے چاہے اتنی مظلومیت رہے, شہید کا اطلاق نہیں. موت ہلاکت رہے گی, شہادت نہیں بنے گی جب تک سبیل کی محبت میں اس کا خون نہ بہے. سورہ احزاب قرآن مجید کا سورہ نمبر 33, اس کی آیت نمبر 67 اور 68, جہنم میں جب لوگ بھیجے جائیں گے نا, میدان محشر میں حساب و کتاب ہو جائے گا اور لوگ جہنم میں آئیں گے, تو ابھی تو یہ جہنم کی طرف بھیجے گئے ہیں حساب و کتاب کے بعد, جو لوگ جو آیت میں بتایا جا رہا ہے, تو وہ ابھی تو داخل ہونا ہے نا انہیں جہنم میں, لیکن جب جہنم کے تانے پائیں گے تو یہ دیکھیں گے ارے ہماری یہ فلاں بھی موجود ہے یہاں, ارے یہ تو اپنے باپ یہ بھی ہیں, او ہو یہ فلاں بھی ہے. بھیا مہدی حسن بھائی جلال پوری کا جملہ نہیں ہے, آیت ہے, تکلف سے نہ سنیے, گھبرا کے نہ سنیے, خوف میں نہ سنیے. تو جب جہنم والے جن کا حساب و کتاب ہو جائے گا اور مستحق جہنم قرار پائیں گے, تو وہ جب جہنم کی طرف لائے جائیں گے تو دیکھیں ارے تو فلاں فلاں. تو اب سورہ احزاب 33 آیت نمبر 67 68, بسم اللہ الرحمن الرحیم, کیا کہیں گے وہ؟ انہیں جانا ہے جہنم میں. ربنا انا اتانا سادتنا وکبرانا فازلونا السبیلا, پروردگار یہی تو وہ ہمارے بڑے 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 سردار تھے جنہوں نے ہمیں سبیل سے گمراہ کیا تھا. ربنا ربنا سادتنا وکبرانا فازلن فازلونا السبیلا, پروردگار یہی تو ہمارے بڑے بڑے سردار تھے. ربنا انا اتانا, ان کے کہنے پر ہم نے عطا کی. سادتنا یہ ہمارے بڑے بڑے سردار تھے, انہوں نے ہمیں سبیل سے گمراہ کیا. ربنا صرفین من العذاب, پروردگار تو ہمارے ان بڑے بڑے سرداروں پر دوہرا عذاب نازل کر. ایک تو یہ کہ یہ خود سبیل سے گمراہ تھے, دوسرے یہ کہ ہمیں
مجید کا سورہ نمبر 25 اور اس کی اہم ترین آیات، وَيَوْمَ يَعَصُّ الظَّالِمُ عَلَىٰ يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا يَا وَيْلَتَى لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا. میدان محشر میں ایک ظالم ہوگا، يَعَصُّ الظَّالِمُ، ایک ظالم ہوگا، خدا جسے ظالم کہہ دے اس کے لیے تم لاکھ رضے اللہ کہتے رہو، کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. وہ یوم یعص الظالم، ایک ظالم ہوگا جو اپنے دانتوں سے اپنے ہاتھ کاٹ کاٹ کے کہے گا، ہائے کاش مع رسول سلیلا، رسول کے ساتھ جو سلیل تھا میں اس پہ ایمان لائے ہوگا. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، اور ہائے کاش فلاں کو میں اپنا دوست نہ بناتا. دیکھ رہے سبیل کے الفاظ آ رہے نا ہے تمہیں، سورہ ہود قرآن مجید کا سورہ نمبر 11 اس کی آیت نمبر 18، لعنت اللہ علی الظالمین الذین یصدون عن سبیل اللہ، لعنت ہے ان ظالموں پر کہ جو لوگوں کو سبیل سے روکتے. سورہ دہر قرآن مجید کا سورہ نمبر 76، بھیا صرف آیتوں کے پڑھنے پہ آپ کو سبحان اللہ کہنا چاہیے، معمولی بات تھوڑی ہوتی ہے. سورہ دہر قرآن مجید کا سورہ نمبر 76 ارشاد ہوا، انا ہدیناہ السبیلا اما شاکرا و اما کفورا، اللہ کہتا ہے ہم نے تو بتا دیا کہ سبیل کیا ہے، اب سبیل کو اپنا کے چاہے تو شاکر بنو، سبیل کو چھوڑ کے چاہے تو کافر بنو. ہم نے بتا دیا کہ سبیل کیا ہے، اور مسجد میں نہیں بتایا، خار میں نہیں بتایا، حجرے میں نہیں بتایا، کھلے میدان میں بتایا، 1,24,000 کے مجمع میں. اور اسی لیے کوفے کے منبر پر مقام فخر میں آقا علی نے کہا، انا سبیل اللہ، اللہ کی سبیل میں. تو کوئی بھی کلمہ پڑھنے والا اگر کسی کو شہید کہے، مذکر ہو یا مؤنث، کہو شوق سے کہو، مگر یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ اس کی موت علی کی محبت میں ہوئی ہے کہ نہیں. اس لیے کہ اللہ نے شہید کے لیے جو لفظ رکھا ہے، قتلوا فی سبیل اللہ، اور اللہ کی سبیل علی کی ولایت ہے، علی کی ذات ہے، علی کی محبت ہے. جب تک علی کی محبت میں کسی کی جان نہ جائے گی، تب تک شہید کا اطلاق اس پر ہو ہی نہیں سکتا. ایک بلند آواز سے صلوات پر محمد، ایک مرتبہ دعا کہوں پھر، اور میں یہ طے کر کے آیا تھا بہت دیر تک پڑھوں گا، مگر اب حالات کچھ ایسے تھے کہ یہ مجلس دیر میں شروع ہو پائی، لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایک گھنٹے سے زیادہ میں پڑھ چکا ہوں، تو بس اب میں شاید 4 منٹ پڑھوں آپ کی خدمت میں، تو ایک گھنٹے سے زیادہ ہی ہو جائے گا. اور جتنے بھی لوگ ہیں یہاں تشریف فرما، ان کا میں شکر گزار ہوں کہ آپ حضرات کی میرے ساتھ محبت ہیں، اور انشاءاللہ آپ حضرات اس شہید کا، ان شہیدوں کا چینل بھی منائیں گے جو فروری کے پہلے ہفتے سے شروع ہو کر دوسرے ہفتے تک جا رہا ہے. تو جگہ دیا ان شہیدوں نے جان دے گا، اور ظالم کو بھی اپنی اوقات معلوم ہو گئی، باطل کو بھی اپنی بے بسی کا اظہار ہو گیا. آج دنیا قاتل پر لعنت بھیج رہی ہے. دیکھیے قاتل کے لیے تو وہی لمحہ مخصوص ہوتا ہے جتنی دیر میں وہ کسی کو قتل کر لے جائے، جتنی دیر میں قاتل کسی کو قتل کرے وہ لمحہ اس کا. ادھر قتل ہو کے قتل ہونے والا شہید بنا، اب زندگی کے جتنے بھی لمحات ہیں وہ شہید کے لیے مخصوص ہو جاتے ہیں، قاتل کا کوئی حصہ نہیں رہتا. دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں جس شان سے قاسم سلیمانی شہید کی یاد منائی جا رہی ہے، اور ابو مہدی المحدث، آپ
دیکھ رہے کسی کو شہید کیا تو نہیں ہے نہیں. بیٹی کا نام قاسم سلیمانی شہید کی بیٹی کا نام زینب. اور آپ دیکھیں یہ مدافع حرم تھے. مدافع حرم کا مطلب جتنے بھی حرم, نجف حرم, کربلا حرم, سامرا حرم, اور جناب زینب کا روزہ حرم, جناب سکینہ کا روزہ حرم, کاظمین حرم, اگر ان کی حکمت نہ ہوتی اور ان کی قیادت نہ ہوتی تو اتنی آسانی سے لوگ جو زیارت کرنے جانے جا پاتے. یہ 4 کروڑ 5 کروڑ کا جو مجمع ہو رہا ہے جا پاتا. پورا عراق تو داعش کے قبضے میں رہتا. تو جب بھی زیارت کرنے جاؤ اس شہید کو سلام. تو شہادت کے بعد پیدا کیجیے ہوا نا, آپ لوگوں تک بات پہنچی کہ یہ قیادت کر رہے تھے حرموں کی حفاظت کے لیے اور اس کے بچانے کے لیے اپنی جان ہتھیلی پر رکھے. ان کا ایک بیٹا تھا اور آپ نے دیکھا ہوگا واٹس ایپ پر بیٹے کا بیان. وہ اتنا رو رہا ہے کہ پورا بیان سسکیوں میں کر رہا ہے. اس کا بیان آنکھوں کے درمیان ہے. وہ کہتا ہے بچوں کا شاید 17-18 سال کا لگ رہا ہے مجھے, 16-17 سال کا کہ مجھے نہیں معلوم تھا کہ فارسی کا ترجمہ کرتا ہوں. وہ کہتا ہے مجھے نہیں معلوم تھا کہ صبر کسے کہتے, لیکن جب میں اپنے بابا کے ساتھ کربلا گیا اور میں قلعہ زینبیہ پا گیا تو مجھے پھر بتایا گیا کہ یہ نشیب ہے, یہیں شمر حسین کے سینے پر سوار تھا. وہاں سے 70 قدم کا فاصلہ قلعہ زینبیہ. وہ بچہ کہہ رہا تھا سلیمان قاسم سلیمانی کا کہ اس وقت مجھے صبر کی قیمت کا اندازہ ہوا اور میں سوچنے لگا کہ علی کی بڑی بیٹی نے بھائی کے گلے پہ چلتے ہوئے خنجر کو دیکھ کے کیسے صبر کیا ہوگا. ہم تمہیں اتنا سنتے ہیں شمر خنجر چلا رہا تھا اور شہزادی ہاتھ مل مل کے کہہ رہی تھی ہمارے ساتھ میرا پیاسا بھیا ذبح ہو رہا ہے اور تو تھوڑا دیکھ رہا ہے. میں ان کے بیٹوں کو اور بیٹیوں کو اور ان کی بیوہ کو تعزیت دینا چاہتا ہوں اور یہ کہنا چاہتا ہوں دیکھو پوری دنیا میں ان کی یاد میں مجلس ہے. ایران کی خواتین نے ان کی بیوہ کو تسلی دی, ان کے بیٹوں کو اہل ایران نے سینے سے خود خامنے صاحب پہنچے اور ان کی بیٹی کو تسلی دی, بیٹے کو دلاسا دیا. دلاسے سے اور تسلی سے بڑا سکون ملتا ہے. کسی کا باپ مر جائے نا اور بیٹے کو تسلی دی جائے تو بڑا سکون ملے گا. عزاداروں کربلا میں یہ رسم بھی ختم ہو گئی. سکینہ کا حسین جیسا بابا 3 دن کا پیاسا مارا گیا, کسی نے سکینہ کو تسلی نہیں دی, پرسا نہیں دیا, دلاسا نہیں دیا. خود امام حسین کے حوالے سے اگر دیکھیں تو علی اکبر کی شہادت پر کیا حسین کو پرسا نہیں دینا چاہیے تھا؟ علی اکبر کی شہادت پر کیا حسین کو تعزیت نہیں ملنی چاہیے تھی؟ یہی وہ قلق ہے جو حسین خود کہتے ہیں میرنیس کے لفظوں میں کہ حسین کہتے ہیں کہ عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا, عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا, ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا. یہ سب سے بڑا سفر. حسین کو تسلی نہیں دی گئی, اکبر کی شہادت
شہادت پر سکینہ کو تسلی نہیں دی. اچھا تسلی نہ دی تو نہیں دی, ایک یتیمہ کے رخسار پر تماچے تو نہ لگاتے, پشپ تازیانے تو نہ مارتے, کانوں سے بندے تو نہ چھینتے, سب سے اونچے اونٹ پر بٹھا کے رسیوں سے چکر کے یہ اونٹ تو نہ دوڑاتے جس سے سکینہ کا سینہ چھلنی چھلنی ہو گئے. سید سجاد کا بابا 3 دن کا پیاسا مارا گیا, کسی نے تسلی نہ دی. زین العابدین پرسا قبول کرو, تمہارا بابا 3 دن کا پیاسا مارا گیا, نہیں کربلا میں دیا کسی نے, کوفے میں کوئی آگے بڑھ جاتا زین العابدین کو پرسا دیتا, نہیں پرسا دیا. شام میں کوئی پرسا دے دیتا سید سجاد کو, نہیں پرسا دیا. نہیں پرسا دیا تو نہیں دیا, مگر کانٹوں پر تو نہ چلاتے ہیں, ہاتھوں میں ہتھکڑی, پاؤں میں بیڑی, گلے میں توپ تو نہ ڈالتے. عزاداروں, کسی نے سجاد کو حسین کی شہادت پر پرسا نہ دیا, یہ فریضہ بھی زینب نے انجام دیا. سال بھر کی رہائی کے بعد جب قصر میں ماتم کا آغاز ہوا تو زینب نے فرش عزا بچھایا, فرش عزا بچھا کر اس پہ مسند بچھائی, کہا بیٹا سجاد ذرا اس مسند پہ بیٹھ جاؤ, کہا پھوپھی اماں بیٹھ جاؤں, آپ کا حکم ہے مگر وجہ تو بتا دو. کہا بیٹا دنیا کا طریقہ یہ ہے کہ باپ مر جاتا ہے تو بیٹے کو پرسا دیا جاتا ہے. میرے لال میں نے دیکھا کربلا سے لے کے کوفہ, ہنس رقا بالا بک, کہیں بھی تمہیں کسی نے پرسا نہیں دیا, تمہاری غریب پھوپھی تمہیں پرسا دینا چاہتی ہے. ہاں عزاداروں, میں قاسم سلیمانی شہید کی روح کو سلام کرتا ہوں, آپ کی طرف سے بھی سلام عقیدت پیش کرتا ہوں. قاسم سلیمانی تم کتنے خوش قسمت ہیں کہ تمہارا جنازہ 7 روزوں میں طواف کرایا گیا, سامرا میں طواف, قازمین میں طواف, نجف میں طواف, کربلا میں طواف, مشہد مقدس میں طواف, معصومہ کن میں طواف, مگر تمہارا جو آقا تھا حسین وہ کربلا میں اتنا غریب تھا, نہ غسل ملا, نہ کفن ملا, نہ جنازہ تھا. اور زینب نے یہ منظر بس دیکھا کہ میرا بھیا 3 دن کا پیاسا شہید ہوا, حسین کا سر کٹا کربلا میں. فوراً 7 علامتیں ظاہر ہوئی جو قیامت والی علامت ہے, جب سے دنیا قائم ہے یہ 7 علامتیں اکٹھا کبھی نہیں ظاہر ہوئی, مگر جیسے ہی حسین کا سر کٹا ویسے ہی 7 علامتیں ظاہر ہوئی. پہلی علامت, فرات کا پانی نیزوں چلنے لگا. دوسری علامت, لوگوں کے بدن میں کپ کپی آ گئی. تیسری علامت, دن میں تارے نظر آنے لگے. چوتھی علامت, سورج کو گہل لگ گیا. پانچویں علامت, آسمان سے خون کی بارش ہونے لگی. عزاداروں, چھٹی علامت بڑی اہم علامت تھی, اور وہ علامت یہ تھی کہ سیاہ آندھیاں چلنے لگیں, سامنے کا آدمی نظر نہیں آ رہا تھا. ادھر حسین کا سر کٹا, سیاہ آندھیاں, اور یہ علامتیں ظاہر ہو گئی. شہزادی زینب ٹیلے پتھی, جسے تلے زینبیہ کہتے ہیں, میری عقل ہی نہیں کام کرتی, آپ جو زیارت کے لیے گئے ہیں جانتے ہیں, تلے زینبیہ سے امام سجاد کا خیمہ جو آج تک نشانی کے طور پر ہے کافی فاصلہ ہے, کیسے زینب وہاں گئی میری عقل نہیں کام کرتی. لیکن وہاں پہنچ کے شہزادی زینب نے سجاد کا اشارہ ہلایا, بیٹا سجاد غش سے آنکھ کھولو. چونکے سجاد, کا پھوپھی اما کیا ہوا؟ کا تو بن باپ کا ہو گیا, میں بن بہن کی ہو گئی, میں ٹیلے پر تھی, میرے سامنے شمر خنجر چلا رہا تھا میرے بھیا کے گلے پر. اے بیٹا سجاد, میں نے اپنے بھیا کا گلا کٹتا ہوا دیکھا, لیکن یہ 7 علامتیں ظاہر ہوئی, اور اس میں یہ سب سے بڑی علامت جو سیاہ آندھیاں چلنے لگی کہ آس پاس کا آدمی دکھائی نہیں دے رہا تھا. اے بیٹا سجاد, میں بڑی دقتوں سے تجھ تک آئی ہوں, میرے لال تو وقت کا امام ہے, میں نہیں دیکھ پا رہی ہوں, مگر دیکھ
سجاد نے دو انگلیاں اٹھائیں، کہا پی اما ذرا ان دو انگلیوں کے بیچ میں دیکھو، اب جو دو انگلیوں کے بیچ میں دیکھا، دیکھا بھائی کا سر نیزے کی نوک پر بلند ہے، کہا السلام علیک یا عبد اللہ، السلام یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری توبہ کو قبول فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ اور عاجلہ عطا فرما، جتنے بھی حاضرین ہیں تحت نظر پروردگار سوائے امام حسین کے اور انہیں کوئی غم نصیب نہ فرما، اور کاروبار میں ان سب کے برکت عطا فرما، ان کی اولادوں کو ان کے لیے پروان چڑھا، پروردگار ان واسطوں کے صدقے میں جہاں جہاں بھی اہل بیت کے چاہنے والے ہیں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، یا اللہ ذکر محمد والے محمد کرتے رہنے کے لیے تمام ذاکرین اور خطبہ کو اور مجھے بھی صحت و سلامت عطا فرما، امام کے ظہور میں تاشیر عطا فرما، ہمارا شمار ان کے اعمال و انصار میں فرما، سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید کی سلامت فرما کر ان شہیدوں کی ارواح کو بخش۔ اگر آپ اپنے نوحے، منقبت، نعت یا اور کوئی اسلامک آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ کروانا چاہتے ہیں تو ہمارے یہاں کروا سکتے ہیں۔ ہمارا پتہ: حیدر اسٹوڈیو، شاہ محمد پور، مبارک پور، اعظم گڑھ۔ ہمارا آفیشیل چینل www.youtube.com/حیدر اسٹوڈیو اور www.youtube.com/سابرا کیسٹ سینٹر۔ کانٹیکٹ نمبر 9030447201۔